السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فبسم الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورفعنا لك ذكرك. معزز حاضرین، جیسا کہ کل کے درس میں یہ بات بتائی گئی تھی کہ ہر روز عصر کے بعد سیرت النبی کا سلسلہ وار درس جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ العزیز. تو آج کے اس درس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیات کے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی کہ ہم جس نبی محترم کی سیرت پڑھنے جا رہے ہیں اس نبی محترم کی خصوصیات کیا ہیں. اللہ رب العالمین نے آپ کو کتنا باکمال انسان بنایا تھا، آپ کو کتنی فضیلتوں کا مالک بنایا تھا، آپ کو جو نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا تو آپ کے اندر بنیادی خصوصیات کیا تھیں. آج کے اس درس میں انشاءاللہ عزیز 15 خصوصیات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی جائیں گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی خصوصیت یہ تھی کہ آپ کی نبوت اور رسالت تمام لوگوں کے لیے تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے، ہر نبی اور ہر رسول اپنے اپنے علاقے کے لیے خاص ہوتا تھا، مگر جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہوئی اور آپ کو نبی بنایا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت صرف مکہ کے لیے نہیں تھی، آپ کی نبوت اور رسالت صرف مدینہ کے لیے نہیں تھی، آپ کی نبوت صرف حجاب کے لیے نہیں تھی، بلکہ آپ نبی بنایا گئے تو پوری دنیا کے لوگوں کے لیے بنا کر بھیجے گئے. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ خصوصیت ہے کہ آپ تمام لوگوں کے لیے نبی بنا کر کے بھیجے گئے. بقیہ اس سے پہلے آپ کی جتنے بھی نبی آئے دنیا کے اندر، سب کے سب نبی اپنی قوم کے لیے خاص ہوا کرتے تھے، مگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پوری دنیا کے لیے عام تھی. یہ آپ کی پہلی خصوصیت ہے. دوسری خصوصیت آپ کی یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سب سے آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آخری زمانے میں قیامت کے قریب آئیں گے تو ابھی اپنی شریعت نافذ نہیں کریں گے بلکہ شریعت محمدی کو نافذ کریں گے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ آپ خاتم النبیین ہیں، آپ آخری نبی ہیں، آپ پر اللہ رب العالمین نے نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم کر دیا ہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام آخری نبی جہاں ہیں وہیں آپ کا ایک لقب امام الانبیاء ہے. آپ نے سابقہ سارے نبیوں کی امامت کی تھی. بیت المقدس کے اندر 2 رکعت جو آپ نے نماز پڑھائی آپ امام تھے اور بقیہ سارے نبی آپ کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. آپ امام الانبیاء ہیں، آپ سید الانبیاء ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام تمام نبیوں کے سردار ہیں، گرچہ آپ آخری میں آئے ہیں مگر آپ کی نبوت اور رسالت یہ سارے لوگوں کی سارے نبوت سے بالا تر ہے، سب سے افضل ہے. آپ سید النبیین ہیں، سید المرسلین ہیں، خاتم النبیین ہیں، افضل المرسلین ہیں، سب سے افضل نبی ہیں. تو یہ آپ کی خصوصیت ہے. آپ کی تیسری خصوصیت یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سب سے زیادہ ہوگی. اس سے پہلے جو انبیاء آتے تھے ان کی تعداد بہت محدود ہوتی تھی، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امتیوں کی تعداد بہت زیادہ ہوگی. جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ خواب میں دیکھا کہ مجھے امتیں دکھائی جا رہی ہیں، تو میں نے دیکھا کہ ایک نبی جا رہے ہیں جن کے ساتھ 2 لوگ ہیں، ایک نبی جا رہے ہیں ان کے پیچھے 1 لوگ ہیں، کچھ نبی جا رہے ہیں ان کے پیچھے 3 یا 4 لوگ ہیں، کچھ ایسے نبی بھی اٹھائے جا رہے ہیں جن کے ساتھ ایک امتی بھی نہیں، تنہا جا رہا ہے. پھر اچانک مجھ کو ایک امت دکھائی دی گئی جو بہت زیادہ تعداد میں تھی، تو میں نے سوچا کہ یہ میری امت ہوگی. کہا نہیں، یہ موسیٰ کی امت ہے. پھر اس کے بعد ایک امت دکھائی گئی جو امت مشرق سے مغرب تک بالکل بھری ہوئی ہے، افق کو بالکل بھر گئی ہے، چھا گئی ہے، کوئی حصہ باقی نظر نہیں آ رہا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے پوچھا یہ کون سی جماعت ہے؟ آپ علیہ السلام سے کہا گیا یہ آپ کی امت ہے.
بتلانا مقصود یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کی امت کی تعداد بہت زیادہ ہوگی، جیسا کہ سنن ترمذی کی ایک مشہور روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، کہا جنت میں 120 صف لگے گی، جنتیوں کی تعداد 120 ہوگی، اس میں سے 80 صف صرف میری امت یعنی امت محمدیہ کی ہوگی، اور بقیہ 40 صف تمام نبیوں کی امت کی تعداد ہوگی۔ سوچئے تمام نبیوں کی امتوں کی تعداد 40 صف ہو رہی ہے، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی امتیوں کی صف 80 ہو رہی ہے، کتنی زیادہ نبی علیہ السلام کی امت کی تعداد ہوگی جنت کے اندر، تو اس سے اللہ کے نبی کی خصوصیت پتہ چلتا ہے۔ اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کو شفاعت کبرا دی گئی ہے۔ شفاعت کبرا یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام قیامت کے دن میدان حشر میں شفاعت کریں گے، حساب و کتاب کے تعلق سے اللہ رب العالمین سے جا کر کے سفارش کریں گے اور بات چیت کریں گے۔ اس شفاعت کو شفاعت عظمیٰ کہا جاتا ہے، اسی شفاعت کے لوگ حضرت آدم کے پاس جائیں گے، نوح کے پاس جائیں گے، ابراہیم کے پاس جائیں گے، اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام و تسلیم کے پاس جائیں گے، سب سارے انبیاء اپنی غلطی کو یاد کریں گے، ہاں میں نہیں جا سکتا، مگر اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس پوری امت آئے گی، پورے لوگ سارے انسان آئیں گے، اللہ کے نبی علیہ السلام جائیں گے رب العالمین کے پاس، سجدے میں گر جائیں گے، طویل سجدہ کریں گے، رب العالمین کی خوب تعریف بیان کریں گے۔ تو یہ شفاعت عظمیٰ، یہ شفاعت کبریٰ، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے لیے بطور خاص ہے، اس کے علاوہ کوئی کسی نبی کو کسی بھی شخص کو یہ شفاعت اور یہ شفاعت عظمیٰ حاصل ہونے والی نہیں ہے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے۔ اسی طریقے سے آپ علیہ السلام کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ تھی کہ آپ علیہ السلام اس دنیا میں رہ کر کے جنت اور جہنم کی حقیقت میں سیر کیے، اس کو ہم واقع معراج کہتے ہیں۔ کوئی بھی نبی، کوئی بھی انسان اس دنیا میں رہ کر کے جنت اور جہنم جا کر دیکھ کر کے آئے اور اللہ رب العالمین سے کلام کر کے آئے، کسی بھی نبی کو یہ سعادت حاصل نہیں ہوئی، کسی بھی نبی کو یہ شرف اور یہ مقام حاصل نہیں ہوا، مگر پیارے نبی علیہ السلام کی خصوصیت یہ ہے، یہ آپ کا مقام یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو اس دنیا سے اٹھایا، آپ زندہ تھے اور زندگی کی حالت میں آپ گئے بیدار تھے، اور آپ نے جنت دیکھا، آپ نے جہنم دیکھا، آپ نے اللہ رب العالمین سے کلام کیا اور عذاب کی اور نعمتوں کی شکلوں کو دیکھا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی، اس کے علاوہ آپ کے علاوہ کسی بھی نبی کو کسی بھی شخص کو یہ حاصل نہیں ہوئی۔ اس طریقے سے ایک خصوصیت یہ ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی، سب لوگ اٹھائے جائیں گے، تو سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر فتح گی، آپ سب سے پہلے زندہ ہوں گے، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آگے ہوں گے، یہ آپ کی خصوصیت ہے، اسی طرح آپ پل صراط پر سب سے پہلے گزریں گے، اس کے بعد سب سے پہلے جنت میں آپ داخل ہوں گے، جنت کا دروازہ آپ کھٹکھٹائیں گے، جنت کا دروازہ آپ کھلوائیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، یہ آپ کی خصوصیت ہے۔ اس طریقے سے چھٹی خصوصیت آپ کی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کی اگلی پچھلی ساری خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، ساری خطاؤں کو اللہ رب العالمین درگزر کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ فتح فرماتا ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی ہم نے آپ کو بہت عظیم فتح عطا کی، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، اللہ رب العالمین نے آپ کی ساری خطاؤں کو، اگلی پچھلی ساری خطاؤں کو آپ کو اللہ رب العالمین نے معاف کر دیا ہے، آپ بخشے بخشائے، یہ آپ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی۔ اس طریقے سے آپ کی ساتویں خصوصیت یہ تھی کہ آپ کو جوامع الکلیم دیا گیا تھا۔ جوامع الکلیم مطلب یہ ہے بات بہت چھوٹی مگر معنی بہت زیادہ، معنی خیز، چھوٹی بات مگر اس کا معنی مفہوم تشریح اور تفسیر بہت لمبی اور بہت زیادہ۔ آپ علیہ السلام چھوٹی گفتگو کرتے تھے مگر اس چھوٹی گفتگو میں کتنی باریکی ہوتی تھی، کتنے مسائل ہوتے تھے، کتنی نصیحت ہوتی تھی، کتنے دروس ہوتے تھے، کتنا اس میں کتنا معنی اس میں ہوتا تھا، یہ آپ علیہ السلام کی خصوصیت تھی۔ مختصر سے وقت میں، مختصر سے جملے میں بڑی بڑی باتیں کر جاتے تھے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی۔ اس طریقے سے آخری خصوصیت آپ کی یہ تھی کہ آپ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے حوض کوثر کا مالک بنایا ہے، حوض کوثر دیا گیا، انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے۔ یہ صرف سارے نبیوں کے پاس حوض کوثر ہوگا، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس جو حوض کوثر ہوگا، آپ جو اپنی امتیوں کو جان پلائیں گے، نوز پانی پلائیں گے، جان پلائیں گے، وہ حوض کوثر سب سے بڑا ہوگا، سب سے عمدہ ہوگا، سب سے خوبصورت ہوگا،
सबसे लजीज होगा, सबसे मीठा होगा, सबसे बेहतर होगा, सबसे बड़ा होगा। ये जाम, ये हौसे कौसर का पानी जो आप पिलाएंगे, जाम पिलाएंगे, ये अपनी उम्मत को आप पिलाएंगे, जो सुन्नत पर चलने वाले बिदात और खुराफात करने वाले, इन सबको ढकेल दिया जाएगा। इस तरीके से आपकी नौवीं खुसूसियत ये थी कि आप अलैहिस्सलाम सोते थे मगर आपका दिल बेदार होता था। आंख सो जाती थी, आंख बंद हो जाती थी, मगर आपका दिल नहीं सोता था। आप सोने के अंदर और सोने के हालात में भी, सोने के अंदर भी मुकम्मल खबर लगते थे, दिल बेदार रहता था। आंख करके सो जाती थी मगर दिल की कैफियत बेदार रहती थी और आप सब कुछ सुनते और सब कुछ जानते थे। इस तरीके से आप अलैहिस्सलाम की दसवीं खुसूसियत ये थी कि आप अलैहिस्सलाम नमाज की हालत में मुंतदियों को पीछे से देख लिया करते थे। आप आगे होते थे, आपकी आंख आगे होती थी, मगर नमाज की हालत में आप पीछे जो लोग खड़े हैं उनकी हालतों को आप देख लेते थे, कौन कैसे रुकू करता है, कौन कैसे सज्दा करता है। ये सिर्फ ये खुसूसियत सिर्फ नमाज की थी, नमाज के बाहर आप पीछे नहीं देखते थे। सिर्फ नमाज के अंदर आप जब खड़े होते थे तो आप अलैहिस्सलाम मुक्तदियों को पीछे से देख लिया करते थे, अपने आंख को आगे रखते थे, नहीं कि अपने आंख को पीछे करके देखते थे। आप अलैहिस्सलाम सामने होते थे मगर ये आप अलैहिस्सलाम के पीछे का बैकग्राउंड आपको आपके लिए बिल्कुल नुमाया होता था, आप देख लेते थे, ये आपकी खुसूसियत थी। इस तरीके से आप अलैहिस्सलाम की ग्यारहवीं खुसूसियत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 30 जवानों की कुव्वत अता की थी। 30 जवान एक तरफ और नबी एक तरफ, इतनी कुव्वत अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अता की थी, इसीलिए आपने 11 शादियां की। आपकी इतनी शादी की जरूरत क्यों पेश आई थी? अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको ताकत इतनी ज्यादा दी थी कि 30 जवान को जो कुव्वत मिलती है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को तने तनहा वो कुव्वत हासिल थी। इस तरीके से आपका तलब की खसूसियत 12 नंबर पर यह है कि आपका पर सदका हराम था, आप सदका नहीं करते थे। आप हदिया कबूल करते थे, आप हदिया लेते थे, हदिया का माल खाते थे, मगर जब कोई कहता कि ये सदके का माल है तो आप गरीब नादार मिस्कीन फकीर सहाबा इकराम को खिला दिया करते थे, उसमें से आप कुछ नहीं खाते थे, सदका का माल आप पर हराम था। इस तरीके से आप अलैहिस्सलाम की 13वीं खुसूसियत ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत हसीन जमील थे, बहुत खूबसूरत थे, आपसे ज्यादा खूबसूरत किसी माँ ने किसी औरत ने नहीं जाना। आप अलैहिस्सलाम की खूबसूरती और आपकी जमाल, आपके जमाल हुस्न जमाल, आपकी खूबसूरती आला दर्जे की थी, आपसे बेहतर कोई खूबसूरत कोई दुनिया में नहीं पैदा हुआ। इस तरीके से आपकी खूबसूरती थी कि आप बहुत बड़े सखी और फयाज थे, आपकी सखावत रमजान में बहुत ज्यादा हो जाया करती थी। आप अलैहिस्सलाम इतना खर्च करते थे कि एक देहाती आता है और आपसे कुछ माल का मुतालबा करता है, आप अलैहिस्सलाम ने दो पहाड़ के बीच जितनी बकरियां आती हैं आपने सब कुछ उसको दे दिया। वो आदमी जाकर अपनी कौम में कहता है कि मोहम्मद इतना खर्च करते हैं, इतना खर्च करते हैं कि वो तो फकर व फाका और गुर्बत तो जानते ही नहीं, उससे डरते ही नहीं, बे इंतहा खर्च करते थे। देखिए अल्लाह के नबी जब आपने आखिरी हज किया तो आप अलैहिस्सलाम ने 63 ऊंट अपने हाथ से कुर्बान किया था और 37 ऊंट आप अलैहिस्सलाम ने आयतनी को कालतुम कुर्बान करो। सोचो आपने 100 ऊंट कुर्बान किए थे, 100 ऊंट कुर्बान करना मामूली बात है, ये आपकी सखावत थी, आप अलैहिस्सलाम की फयाजी थी, आप अलैहिस्सलाम बेपनाह खर्च करते थे। इस तरीके से आप अलैहिस्सलाम की 15वीं खुसूसियत ये थी कि आप अलैहिस्सलाम बहुत बड़े बहादुर थे, बहुत बड़े शुजा थे। हज़रत रुकाना को आपने पटका था, ये तो जाहिलियत का दौर था, आपको नबी नहीं बनाया गया था। मक्का में एक बहुत बड़ा पहलवान था जिसको रुकाना कहते थे, बाद में वो इस्लाम कबूल किए रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत रुकाना ने आपसे टक्कर लिया, आपने एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा लगातार उसको फटका, ये आपकी शुजात थी, ये आपकी बहादुरी थी। आप अलैहिस्सलाम की शुजात और बहादुरी का ये आलम कि आप अलैहिस्सलाम ने रात में एक मरतबा आवाज सुनी और आवाज सुनते ही इन्हीं खौफनाक आवाज चीखो पुकार, आप सतम घर से बाहर निकले रात की तारीखी में और जाकर के पूरे घर का, पूरे गांव का पूरा सर्वे किया और फिर आकर के वापस आए तो लोग बाहर से देख रहे थे, झांक रहे थे, क्या मामला है, क्या हादसा हुआ, क्या हुआ है, कहां फितना बरपा हुआ है। नबी अलैहिस्सलाम रात के अंधेरे में निकल करके वापस आए और आपने अपनी कौम के लोगों से कहा अपने घरों को चले जाओ, मोहम्मद ने अकेले उन सब चीजों का जायजा लिया, कोई कुछ नहीं हुआ है, ये आपकी बहादुरी थी। जब जंग हुआ करती थी तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये ला जाया करते थे अमान हासिल करने के लिए, आपकी बहादुरी और शुजाअत की मिसाल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे हुनैन में मैदान जंग में तनहा थे और सब लोग भाग गए थे, आप अलैहिस्सलाम तने तनहा मैदान जंग को
کے ماحول کو سنبھالے ہوئے تھے اور آپ یہ کہہ رہے تھے اپنی زبان سے اشعار کی شکل میں انا نبی اللہ کریم انا عبد المطلب، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں، کوئی جھوٹا نبی نہیں ہوں۔ آپ علیہ السلام جنگ کے میدان میں تنے تنہا کھڑے تھے اور بقیہ سب لوگ پرائے پرا گرفتار کر لیے تھے۔ اسی طرح سے آپ کی شجاعت کی مثال جنگ احد میں دی جا سکتی ہے کہ آپ علیہ السلام نے کیسی بہادری پیش کی تھی، جو آپ کے سامنے کتنے صحابہ اکرام تھے جو میدان جنگ سے بھاگ گئے تھے، فرار ہو گئے، پرا گرفتار کر لیے تھے۔ اللہ کے نبی اپنی جگہ پر قائم رہے، اور جو آپ کے سامنے صحابہ اکرام تھے تقریباً 7 لوگ اور 9 لوگ شہید ہو گئے جگہ پر، مگر اللہ کے نبی اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکے، اسی جگہ پر قائم رہے، گرچہ آپ کے دانت کو توڑ دیا گیا، آپ کے گال پر تیر اور نیزے اور خود اس میں دھس گئی، آپ زخمی ہو گئے، مگر میدان جنگ سے آپ نے اپنی پیٹھ نہیں دکھائی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ شجاعت تھی۔ یہ چند باتیں آپ کی خصوصیات کے تعلق سے بیان کی جا رہی تھی۔ ان ساری باتوں کو بیان کر کے خلاصے کے طور پر ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو یہ شرف عطا کیا ہے، ہم اس نبی کے امتی ہیں، جس کی اتنی خصوصیات ہے، جس کی اتنی فضیلت ہے، جس کا اتنا مرتبہ ہے، اللہ نے ہم کو یہ مرتبہ اور یہ فضیلت عطا کی ہے کہ ہم اس نبی کے امتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سیکھیں، آپ کے طریقے کو جانیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کر کے اپنے آپ کے امتی کا حق ادا کریں۔ اگر حقیقت میں ہم نبی کی امتی ہیں اور سچے امتی بن کر کے ہم یہ پیغام دیں امت کو کہ اے ہم مسلمان ہیں، نبی کی امتی ہیں، ہمارا کردار بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی طرح ہونا چاہیے، ہمارا اخلاق بھی نبی کے اخلاق کی طرح ہونا چاہیے، ہمارے اندر وہی غیرت، وہی ایمانی قوت ہونی چاہیے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو سکھائی تھی۔ ہم نبی کی سنت کو سیکھیں، نبی کی سیرت کو پڑھیں، نبی کی تعلیمات کو پڑھیں، ان پر پڑھ کر کے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر زندگی گزاریں تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوں۔ ہم دعا اللہ رب العالمین دعا کرتے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھنے پڑھانے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم للمسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔